ذرا پیدا اثر کر دے، نماز ترک کر کے، نماز ترک کر کے تیری یاد سے ہوئے غافل، انہیں تو نام احمد سے دوبارہ باخبر کر دے۔ کسی کو ناز ہوگا پارسائی کا، کسی کو ناز ہوگا پارسائی کا، عبادت کا، تلاوت کا، ریاضت کا، ہمیں تو ایک بھروسہ ہے محمد عربی کی شفاعت کا۔ اشارہ مل گیا جس کو، کنارہ مل گیا جس کو، سہارا مل گیا جس کو نبی کی چشم عنایت کا، انہیں کیا ڈر ہے دوزخ کا، انہیں کیا خوف قیامت کا۔ گرچہ ہم بدکار نالائق ہیں اے شاہ جہاں، گرچہ ہم بدکار نالائق ہیں اے رب جہاں، پر تیرے در کو بتا اب چھوڑ کر جائیں کہاں، کون ہے تیرے سوا ہم بے نوا کے واسطے۔ اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ صلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ سارے پڑھو جا، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله والله اكبر، الله اكبر ولله الحمد۔ سب حضرات کو اے سیزن، اے فصل رمضان، قرآن، ایمان مبارک، سارے کو الحمدللہ خیر مبارک۔ اللہ تعالی مومن مسلمان کو لو امتحان گندے، امتحان ضروری ہے کہ طلباء بیٹھن قرآن حدیث پڑھتے، مدرسے کا امتحان ہونے والا عالم، فاضل، حافظ، قاری، سکول، کالج دا دور پاکستان لوگ دا کروڑا اربا خرچ کرنے پہ، وہ امتحان کی دے رزلٹ ہوندے، وہ رزلٹ مل دے وہ نوکری اور انعام زندگی۔ ایویں اے ماہ مبارک جڑے وڈے وڈے دے بچن لوگ نے پوچھو، پنجویں سال پہلے ہار دا روزہ، جون دا روزہ، تھوڑے سارے وڈے جڑے انہاں کول بجلی کوئی نہ آئی، ہن پکھا چلدا کرے، بجلی کوئی نہ آئی، سولر کوئی نہ آئی، ایئر کنڈیشن کوئی نہ آئی، انہاں لوگوں نے روزے بھی رکھے، گاہ گاہ گرمیاں میں برفا کوئی نہ آن، بوتل کوئی نہ آن، ہن اللہ نے تھوڑے سارے واسطے نعمتاں دی بارش کر دی۔ تو یہ جڑا سیزن گزرے، یہ سردار مہینہ، سرکار مہینہ، افضل اعلی مہینہ، اللہ تعالیٰ بار بار نصیب فرما۔ کتنے دوست ہیں، کتنے دوست ہیں تھوڑے سارے کو، نیک لوگ، علماء، طلباء، اولیاء، صلحاء، ہر رمضان شریف میں کو یاد ہے، مبارک مہینہ انہوں کو جنت گھن میں دینا۔ میرے فوت تھی گئے تھوڑے مرحومین تھے، سارے مرحومین تھے، اللہ قبراں تھے فیض پہنچاوے، ثواب پہنچاوے، بخشش فرماوے۔ بڑی سخت گرمی ہے، مختصر بیان کرے سو، ساری کوشش یہ جن ساتھی آنے پہ، یہ دو رکعت سال کے بعد ہونی ہے، یہ ایسی دو رکعت ہے جڑا ہی دو رکعت رہ گیا، یہ قضا ہی پئی، فرض نماز دی قضا ہے، نفل دی قضا ہے، سنتاں دی قضا ہے، لیکن یہ نماز دی قضا ہی کو نہیں جڑا رہ گیا رہ گیا۔ اور یہ میدان کے دو رکعت جڑن تکبیراں دو رکعت، انہاں دی برکت نال اللہ سارے مہینے دی عبادت قبول کرے۔ مبارک نو لوگ حافظ قاری صاحبان بیٹھے جنہوں نے سارا مہینہ قرآن نال گزارے، کیوں جو سیزن قرآن دا، پاکستان جدا آزاد تھے تسان 14 اگست منے دیو، عربی تاریخ 27 رمضان ہے، 27 رمضان قرآن دی سال گرہ، تو تسان حضرات نے محنت کی تھی، پاکستان 65 سال دا تھی گئے،
الحمدللہ 27 رمضان اللہ نے اشارہ کیتے تسا قربانی دتن تواڈے وڈیرے قربانی دتن لاشاں اٹھے تاریخ چلئی ہے میں اللہ تو پاکستان دے ذاتا 27 رمضان کو قرآن واسطے تو انشاءاللہ قرآن دے عاشقاں لوگاں نے پاکستان کو قرآن دا قلعہ بنا دیا چھاونی بنا دی میں رمضان شریف جلسے دا کراچی تک سفر کیتے ایسے نیلے لوگ ساری رات قرآن کریم تراوی سنا سنا رو رو دیول ترجمہ ساری رات ایسے لوگ موجود جنجنا ساری رات نندری کو نہیں رات بھی آخری رات آئیں آخری رات نبی علیہ السلام فرماوے جیڑا مرد اور جاگدہ رہ گئے اللہ تعالیٰ کو سب زیادہ مزدوری دیں اعتکاف والے کو مبارک تراوی ختم سنن سناون والے کو پڑھن والے قاری صاحب علماء کو نہ پوچھو اوندے رجسٹر وچ لکھاں کروڑاں نہیں ارباں نے کیا لکھی گئی ارباں نے کیا کھڑ کے سنن والے قرآن دا احترام کرن والے انہاں دے رجسٹر وچ کتنا نے کیا لکھی گئی لکھ پتی کروڑ پتی بن گئے دنیا بے وفا ہے اللہ تعالیٰ یہ سعادت نصیب فرماوے واسطے جڑا مہینہ آدھے ہوں اج عید واسطے سارے محمد رفیق شاہ صاحب نے خطیب صاحب نے اشتہار چھاپے بینر لکھے اعلان کیتے یہ مہمان جڑا تھوڑے سارے دروازے سے آیا اج الوداع تھی گئے یہ مہمان دی آمد کے کئی اشتہار اخبار ایڈورٹائزمنٹ مشہوری ضرورت پہ نہیں اللہ اپنا میڈیا چلا دے پوری کائنات جتنا جڑی زبان مسلمان کلم مرد اور ترانے پہ اللہ انہوں نے دروازے سے اعلان کرا دیں دے سارے پڑھو جا یا ایوہ الذین آمنوا ایمان والے تیاری کرو تھوڑے دروازے سے مہمان آ جاتے تھوڑے سارے کو مہمان آ دیں بڑی تیاری تھی دیے بڑی خوشی تھی دیے بڑا خرچ تھی دیے مہمان آئے ہوئے مہمان آئے ہوئے سب تو بڑا یہ مہمان ہے جے مسجداں کو روشن کر دیتا بڑھڑے بزرگ اعتکاف والے راول پنڈی اسلام آباد مریض لوگ بنگنے والے بیڈ والے ایئر کنڈیشن والے تمام نعمت والے سب کو چھوڑ دے بستر چاہتے مسجد اللہ دے دروازے سے تدی کے سامنے دھرنا لے لیتے سب کو پہلے جنت کا ٹکٹ اعتکاف والے کو نصیب تھے تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے نصیب کی تھے میں تو خود بوٹھے پہ جا چار بجے بیماری کے حملے میں جاؤں میں قسم چاہ دے بٹھا دا سہری کھاؤ اللہ کو دعا منگو اتنی شدید گرمی ہے آج بھی بڑی گرمی امتحان ہے تھوڑا ان شاء اللہ امتحان ہے تجھا کامیاب ہو پہلا دہاکہ کتنا سخت گرمی رہا لیکن میں کچھ چند دوست ہیں کہ مول صاحب یہ رمضان شریف بہترین ہے بڑا سونا گزر گیا کاروباری کیتے دکانداری کیتی ہے مزدوری کیتی ہے روزے پورا رکھے رات کو تراوی پوری پڑی ہے مبارک ہو فرشتے مبارک دیں کیوں جو اللہ نے اعلان کہ اللہ کو پتا گرمی ہے لوڈ شیڈنگ ہے گرمی جون دا مہینہ اللہ نے اعلان کیتے اللہ فرمائے بندہ بڑھڑا ہوگے جتنا کمزور ہوگے جتنی شدید گرمی ہوگے سردی ہوگے ایمان کامل ہوگے تو روزے بھی رکھسی نماز بھی پڑھ سکتے آکو اللہ نے اعلان کہیں گو کہ یا ایوہ الذین آمنو ایمان آلے تیاری کرو ایمان کی کمال ہے ورنہ تو جان دے ہو نوجوان سارے سامنے کاندھے پی رہے گئے صرف شکایت ہے افسوس ہے یہ رمضان شریف کا صوبہ پنجاب ہے صوبہ سندھ ہے دو صوبے خاص کر احترام نہیں تھیا باقی خیبر پختون والے پٹھان دا روزہ نماز تو سجان دے کچھ بھی پٹھان دے صوبے میں مرد عورتاں بچے گزرے کوشش کریں رمضان شریف ای مہمان دا ای مبارک مہینے دا مقدس احترام ہو گئے کسی بے احترامی نہ تھی افسوس ہے انہوں لوگوں کے جڑے روزے دار کے سامنے سگریٹ پیندے رہ گئے کھاندے پیندے رہ گئے نوجوان سیاحت میں بڑھے بیٹھے پوچھو سو سال کا بڑھا میں تو بڑی کہنا تراوی پوری پڑھیے روزے پورا رکھیں اللہ نے وہ کتنا درجہ عطا فرمایا تو اللہ نے ایمان والے کو خطاب فرمایا آمنو ایمان والے تساں تیاری کرو بھائی ایمان کا تعلق ہے رمضان ایمان قرآن نال ایمان والے کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون نبی پاک سارے کو صلی اللہ نبی صحیح بیٹھے ہم مسجد نبوی ہے جی صحابہ بیٹھے ہم وہ عاشق نے بڑی اچھی گل کی تھی آدھے بو بکر عمر عثمان و علی سارے صحابہ دو زانو بو بکر عمر
عثمان و علی سارے صحابہ دو دانو جب بیٹھتے ہوں گے دربار میں دربار کا عالم کیا ہوگا. نبی سے بیٹھے بیٹھے پوچھے گی دے چار یار ہیں تو چار خلیفے دو میرے چار خلیفے ہیں چار یار صدیق عمر عثمان علی تو سب میں کو دساؤ تو آپ کو دنیا میں کیڑی چیز پسند ہے اپنی پسند دسا. سونے نبی سے پوچھ گی دے مسجد نبوی صحابہ دا مجمع اللہ دی عدالت فرشتے بیٹھے پیچھے پہلے نمبر تے پہلا نمبر خلافت صدیق اکبر بے مثال عاشق رسول اٹھی کھڑے یا رسول اللہ صلی اللہ خطبے میں لیا میں دنیا کم سلام اللہ دے نبی تو سب پوچھ گی دے میں اللہ دی عدالت سونے مدنی کریم ختم نبوت محمد عربی کے سامنے عرض کرے گا میں پترا ایک کام پسند ہے دوجے نمبر تے دوجا خلیفہ عمر فاروق اعظم یا رسول اللہ حکم میں لیا میں دنیا کم سلام میں پترا ایک کام پسند ہے تیجے نمبر تے سفید بادشاہ عثمان غنی نبی سے چندے کا اعلان کیتے کرو پیسے چاہیے تاجر ہم تاجر ہونی بیچے آتے سونے نبی سے دی جھولی بھاگی تین دیر ہم دینا نبی سے پیسے ملٹ پلٹ کرنے بیچے آج تے دیکھتے فرمائنے اللہ بعض لوگ جان دے جنن مال نہیں دے دے عثمان غنی نے میری جھولی بھاگی دیے تیرے دین دی سر بلندی واسطے میں مصطفیٰ فرض تے راضی ہے تو خدا آج تے راضی تھی بھائی فرمائنے اللہ سے راضی تھی بھائی نبی سے جو فرمائے جبریل امین آگے فرمائے عثمان غنی جنتی صحیح عثمان آج جنت بقی میں چاہے تیجے نمبر تے میرا عرض کرنا مقصد ہے چوتھے نمبر تے شیر خدا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی فوج دے چیف آف سٹاف آرمی سیدی آرمی ملٹری دے جناب جرنیل فاتح خیبر مولا علی شیر خدا اٹھی کرے یا رسول اللہ صدیق عمر عثمان رضی اللہ عنہما نے اپنی پسند کا ساری دیے میں علی المرتضیٰ کو ترے کم پسند ہے سارے پکی ہوئی سواب کی تو آپ کو سب وہ نصیب تھے سیم علی کو پہلا کم پسند ہے الضرب بالسیف اللہ دے منکر ہومن سونے نبی سید منکر ہومن قرآن دے دشمن ہومن کلمے دے منکر ہومن کافرین صفا ہومن ذوالفقار حیدری ہوئے میں علی دی تلوار ہوئے تے گردنا دی لائن لاڑے ماں تلوار دے جہاد میں علی کو پسند ہے الحمدللہ ہن وی نبی علی دے شعبے چل دے پے قیامت تک جہاد چل دے رہا سا اللہ سب کو جہاد نصیب فرمائے صحیح میں کو تلوار نال جہاد پسند ہے میں علی المرتضیٰ کو دوجا کام میں اساؤں کو بھی سیف روزہ گرمی دا تو کو مبارک ہوئے ساکو ماتم کرن دی پٹن کٹن دی دوڑے پڑھن دی ہیں جی کڑے پاون دی ضرورت کہنی الحمدللہ ساکو اللہ نے اے سیزن مولا علی دی پسند والا نصیب فرمائے انہیں فرمایا میں علی دی پسند ہے مہینہ رمضان ہوئے سیزن قرآن ہوئے تے گرمی دا روزہ ہوئے گھر پانی ہوا تو شام کو افطار کرا میرا خدا خوش تھی نبی سے فرمائے نو خوش آپ کو نصیب تھی نا جل افطار کریں دے کر کے جانی ہے سخت گرمی بڑا دی 16-17 گھنٹے دا لب خوش کے دی گئے جل ٹھڈا پانی پی دے جگر چھڑ پاؤں دے کتنی خوشی دی دی صحیح فرمائے فرحات ایک فرحات کو آپ کو افطار ملے بھئی فرحات تھی تھی اللہ دے دیدار ملے اللہ اپنا دیدار کروائے سی کیوں ہوں تو سفر نماز پڑھ دے پہ عید دی نماز دی شکل ہے ہاتھ بدی کھڑے رکوع ہے سجدہ ہے تحیات ہے قیام ہے ایویں جڑے لوگ ہن وی سارے رشتہ دار رمضان شریف مرد عورتاں رمضان مبارک مکہ مدینہ عمرہ کرتے ہیں اللہ انہوں کو مزید بلی اللہ سب کو نصیب فرمائے انہوں رمضان شریف مکہ مدینہ انہوں کو مبارک ہوگے اے بندہ حج عمرے دے ویندے جڑا وڈا بندہ ہے صدر پاکستان وزیر اعظم گورنر اے سوٹ اے لباس راہ سکو نو چادرا کفن جا پاتے اللہ دے سامنے مردے دی شکل موت دے بعد تے کفن پاونے اللہ سیا جینے میں سرو ننگا پیر ننگے اللہ سیا نو چادرا سوفے جا سب دے برابر کوئی امیر غریب کوئی نہیں سب دے برابر تے کیا ہے اے فرشتے مبارک دے نال اے لبائے اللہ دی محبت اے لبائے
پورے حج کی شکل تم زکات دیتی بچو کتنا نہ ہوں بھیجو عید پڑھنے کو پہلے مسکین دا بیوا کا یتیم دا حق ہے ای ویلے اکثر بیوائے جائیں میں ایمان نال بٹھا دا تہاڈے پنجاب دے جلا جتھوں کو پنجاب شروع ہے سعد آباد رحیمیا خان میرا وطن ہے مدرسہ ہے شجاع آباد ملتان مشہور ہے طبی میرا گھر ہے میں جاندا اج جڑی بیوا اُدھے کا صحیح اٹھا کوئی نہیں یتیم ہے تے منہ پھٹے جائے آج تلی بیوہ تے یتیم تے مسکین ہے آج تلی اللہ تعالیٰ سب کو خوشا نصیب فرماوے رات احمد کو شرکیہ حادثہ تھے اُدھا میں جب سے رہے نہ ہونا میں جانتے داد پوت نے کہوں میں عباس یا عباس اور سلیدن عباس مہربانی گال کو سمجھو پیٹرول دا ٹینک ہوئے نا پیا ٹینک ٹینک جو ڈٹے ڈرائیور پٹتا رہ گیا بھائی تیل لیک تھی نا پہ جیل سے جو برسی بھا لگ رہی سی پتہ نہیں ہے ڈرائیور پہ ڈینوں کو پتہ ہے کیا سلسلہ ہوں دے لیکن لوگوں کو ہوش ہی کہیں نہیں موٹر سائیکل گھنتے جیپاں گھنتے کاراں گھنتے لوگ بھج پہ اے بھائی ڈیٹ سو سو دو سو لیٹر تیل ہے تیل میں کہیں دا تیل ہے حادثہ تھی گئے ڈرائیور پٹتا کھڑے پولیس آ گئی مہربانی کرو ہٹ ونجو پیٹرول ہے ہٹ ونجو کون ہٹ دے تیل مفت ملتا پہ اللہ معاف کرے میں ہوں بھی فون کر کے آیا ملا اسی نات خان ساتھی رام نے بزرگ وہ آدھے کیا عید کروں 500 بندہ بھاگ ہے سڑ گیا عید کے موقع نہیں منجے لوگ پولیس آ گئی پیٹرولنگ پولیس سارے پٹے دے رہے گے ڈرائیور تھار دھار کرے دے رہے گے میاں پیٹرول ہے یہ نہ بھرو اور کیا بھرن پائے گی برتن بھرن پائے گی پیٹرول ملتا پہ ہوں دسا جیتا 500 بندہ جینا سڑ کے احمد کو شکی آپ کیا عید منو کیا سیوا کروں کیا خوشی منو مسلمان ایک جسم کے برابر ہوں اللہ ہاتھ سے کو بچا رہے یہ دعا منگو اللہ ہاتھ سے کو بچا رہے ہاتھ سے نہ ہو کتنے بم پھٹ دے پہ اللہ تعالیٰ ہاتھ سے دی موت کر موت آنی اللہ چنگی لکھے اللہ چنگی لکھے تو ایک آل سارے پکے بجائے مولا علی شیر خدا سونے نبی دے داماد داماد مصطفی امام الاولیاء قیامت تک سارے مجتبی مرتضی رہنما حضرت علی المرتضی کو رضی اللہ ترائے چیزہ پسند کی دے سارے نوجوان کو دا جناب ہر ویلے کرکٹ پسند ہے راولپنڈی سلام آباد میں جلسہ کرے دا پیام لوگ رات کو تراوی رحمت را جھولیا بھرے دے پیان تے جڑا پیسے والے لوگے کو ہوش ہی کہنا کرکٹ میچ میچ میں جمعہ رات ہے رحمت دا سیزن ہے رمضان شریف جہنم بند ہے جنت دے پوزیشن تھیندی پئی ہے لوگ روٹھے رب کو منے دے پن مرد عورتاں سہری پکا پکا تے نفلی پڑھ پڑھ دے اللہ دا خزانہ لوٹے دے پن اللہ پیکج دے دا پے اج 29 روزے دن اللہ سارے 30 روزے لکھ اللہ سے 30 لکھ 29 33 لکھو یہ پیکج کا مہینہ ہے افسوس ہے نوجوان خاص کر کرکٹ میچ اے دشمن دین دی سازش ہے انگریز دی بدماشی ہے دشمن چتا تھی گئے نوجوان ہے ہفتے کرو قرآن خاص کرو موبائل انٹرنیٹ 24 گھنٹے فلم ہوش کرو ان حافظ کارے گنے کو سارا بھی قرآن پڑھ دے لیکن ساری رات مسلح سے کھڑ دے گرمی روزہ ساری رات کھڑ دے قرآن پڑھ دے لیکن رات میں ٹی پی ٹھیک ڈوب اٹھ رہے ہیں رات کو شاہ پڑھ دے لوگ چلے گئے مسجد ساری رات رو دے رہے گئے کہیں دے رومن مال ملک چل دا پہ مر اسے ہی سمجھیں اسے اٹھیں نفلے پڑھے لیں فجر دی نماز اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرما مولا علی شیر خدا نے ترے کم پسند کی تھے نبی صحیح نے سامنے مسجد نبی یا رسول اللہ پہلا کم میں کوئی پسند ہے جو میری تلوار دا جہاد تلوار نہ کافرے نہ صفا الٹ پلٹ کر دے اللہ دے ملک نبی صحیح نے ملک قرآن دے ملک دوجہ کم گرمی دا روزہ اللہ نے تو کو سب نصیب کی تھے اکو الحمدللہ اج عید انہوں دی ہے جنہ روزے رکھیں اج انہوں نے کامن کامن اللہ خوش ہے لیکن سجو کبھی لکھائے کئی یتیم دا کپڑا نہ ہوئے بیوہ دے گھر دا اٹھا نہ ہوئے ہون بھی پاکستان امیران دے گھر نہ غریبان دے گھر انہوں نے عید کوئی نہیں عید دے کپڑے کوئی نہیں مہنگائی دا ملک ہے سونے نبی پاک اکو صلی اللہ صحیح نے بن کیا منظر ہو سی شہر مدینہ منورہ جماعت صدیق عمر عثمان علی طلحہ زبیر حضرت بلال رضی اللہ عنہ صحابہ دی جماعت لال آمنہ دلال امام الانبیاء ٹھاٹھ نہ بن بن صحیح عید پڑھاوان مدینہ منورہ دی گلی ہے ایک بچہ ہی ہے مونجا بیٹھے
نبی سائیں آخو سب دے نبی ہے، نوجوان دے، بزرگ دے، مرد دے، عورتیں دے، جانور دے، پہاڑ دے، پتھر دے، نبی سے بالے دے بڑی شفقت کرن جان سے پوچھے بالا اج عید دی ہے بال خوش تے وزن حسن حسین تیاری کر دے نال مولا علی نال نال محمد عربی نال کہ سب دے پھر عید پڑھن تو بھی مجھا بیٹھی ہوں اگر یا رسول اللہ اکو صلی اللہ تو پتہ ہے جو میرا بابا شہید تھی گئے اما نے بیا نکاح کر کے دے میں یتیما گھروں میں کر چھوڑے نے عید کے کپڑے کوئی نہیں، عید کے سیوے کوئی نہیں، عید کے کھانے کوئی نہیں، میں واسطے مجھا تھا بیٹھا نبی علیہ السلام نے یتیم کو نہ دے چاہ دے گل نہ لے فرمائے نے میں محمد ابھی خود یتیم نبی سے یتیم اما فوت تھی گئے 6 سال دیا بابا جی ٹھاکا نے حضرت عبداللہ صحیح فرمائے نہ رو یتیم اگر منہ جاتی مجھے لوگوں نے عید خراب تھی ویسی بیوہ اگر رو پوے خوشی نہ ہوئے اللہ کا عرش کم ہے جے بیوہ یتیم کو یتیم بناؤن والا اللہ ہے بیوہ کو بیوہ کرنے والا اللہ ہے اللہ انہوں کی تکلیف برداشت نہیں کرے گا صحیح نے فرمایا اٹھی میرے گل نہ لا میرے گل نہ لگوائیں صحیح نے نال چلا دے واپس گنا اما عائشہ صدیقہ فرمائے نے ہدیے کا کپڑا پہ وہاں کسی جا پہ فرمائے نے ایک کپڑا سی جا یہ بنا جا یہ یتیم کو غسل کر ایک تیل سرما کرا ایک کپڑے پوا ایک میرے نال بھی فرمائے نے آ میرے نال عید پر سونا بنا تے کپڑے پوا تے نبی سے یتیم کو نال لے فرمائے نے آج کے بعد کئی گنا کی میں یتیم اللہ وارث ہاں آج کے بعد کوئی تیرے کو پوچھے تو آکی میری اما عائشہ صدیقہ ہے بابا میرا محمد رسول اللہ صلی اللہ پاکستان اکثر لوگ عید کے خوشاں وچ گانے فلماں گندے فوٹو ڈرامے ماحول کیا ماحول دیکھنے تو اپنا اپنا ملک پاکستان احمد بشر کیا اج کیا عید ہے 500 بندہ 150 بندہ 200 بندہ عید کی رات جنہوں نے لاشاں اٹھیں لاشاں کو بھا لگ گئی کیا عید ہے اللہ حد سے منہ بچا لیا تو سونے نبی پاک آپ کو صلی اللہ صحیح نے کس طرح عید منائیے کس طرح عید منائیے عید دے دیں گے اللہ فرمائے جتنا بڑا بندہ ہی پیسے والا بندہ ہی آندے ہوئے ویندے ہوئے سارے پڑھو جا اللہ ہو اکبر کوئی ودا نہیں ودا کون ہے وڈی ذات کہتی ہے اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر لا الہ الا اللہ واللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر وللہ الحمد تریجا کم مولا علی شیر خدا اتنا کم یاد کرائے اتنا پسندہ حضرت علی سن سب اللہ حضرت نبی علی والی پسند نصیب فرما حضرت علی نے اتنا کم پسند کی دن صحیح فرمائے تلوار دا جہاد کافر دے خلاف وال گرمی دا روزہ گرمی دا روزہ اللہ نے سب کو نصیب کی دیا الحمدللہ وال حضرت علی سے دعا کیا منگیے یا اللہ جدا میں علی دی موت آوے موت شہادت مہینہ رمضان سیزن قرآن شہادت بدر دے میدان آ سکتی ہے دیکھو تو سا گرمی بیٹھے ہیں گرمی دا روزہ صحابہ دا کیا روزہ ہے اسا کیوں صحابہ صحابہ کرنے ہیں خدا دی قسم صحابہ دی عبادت افضل تلاوت افضل نماز افضل حج اعلی زکات اعلی اے مہینہ رمضان شریف دا ول جناب علی گرمی زور دی ول مکہ مدینہ حاجی صاحبان بیٹھن پوچھو مکہ مدینہ ہو بھی پٹرول سستا ہے پانی مہنگا ہے پانی بڑا پانی دا مسئلہ ہوتا تھوڑے سارے کو بور تھے پانی زمین دا نصیب تھا پہ پانی دی تکلیف رمضان شریف دا روزہ 80 میل میدان بدر دا سفر اللہ تو کو سا کو بدر اور دی زیارت نصیب فرماوے میں زیارت کر رہے ہیں حاجی صاحبان بیٹھے 80 میل دا سفر اے گرمی جون جولائی دی روزہ نبی دا روزہ تے صحابہ دا روزہ خلافت راشدہ دا روزہ صدیق عمر عثمان علی دا روزہ رضی اللہ اگر آگے کافر آنے پہ کافر اٹھتا گوشت کھا دے منکر مشرک اور جناب بکرے کھا دے شرابہ پی دے پانی پی دے نبی سید صحابہ کو افطار کا انتظام کوئی نہیں مکہ مدینہ پھر سفر شروع تھی گئے اللہ فرمائے نکلو یا اللہ گرمی ہے روزہ ہے رمضان شریف ہے میدان بدر کی جنگ تسا ایہ پکاؤ صرف تسا عام مناظرہ نہیں بھی کر سکتے یہ چوتھا سپارہ قرآن دے قرآن کی تلاوت سنیے وے قرآن برکت واسطے پڑھ دیو قرآن ختم دے پڑھ دیو تبرک واسطے پڑھ دیو ایمان نال قرآن قانون دی کتاب ہے قرآن دستور دی کتاب ہے قرآن دی زبان ہے جیتے قرآن دا عقیدہ نصیب نہ تھی نماز قبول کوئی نہیں چندہ قبول کوئی نہیں صدقہ زکات قبول
پینی سخاوت قبول پینی قرآن سورت جن کھڑی آخر خالی صاحبان بیٹھن جن کو کلمہ نصیب دے وہ آج سٹے پڑھی کرے جلسہ بنا دے جن کو کھڑا دے بھائی میں زیارت کر رہا سونا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح نے دبار کرو قرآن سنایا پہلی دفعہ قرآن سن دے میرے کو ہدایت دی گئی میں ایمان گھنایا جن نے آگے ایمان کیا ہے تو دیکھ رہی سونے محمد عربی کو زیارت کر رہی کلمہ پڑھ رہی ایمان کیا ہے صاحب نے صاحب جن کھڑا دے آمنا بہی آمنا بہی صاحب کو ایمان نصیب تھی گئے انہیں کہ ایمان کیا ہے وہاں کہ ایمان ہے ولن نشرک بربنا احدا کلمہ پڑھن دے بعد سارے پڑھو جا لا الہ مدہ مجمع لا الہ اللہ خوشتی خوشتی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایمان نصیب جی کے جن کھڑا تھا ایمان کیا ہے ایمان ہے جو آج کلمہ پڑھن دے بعد میں اللہ دے نال کئی کو بھائیوال کئی کو شریک کئی کو ساجی ولن نشرک بربنا احدا میں رب نال کئی کو شریک نہ کرے علامہ اقبال کی گفتگو سنو علامہ اقبال ادے مولوی صاحب پیر صاحب خطیب صاحب ناب خان صاحب قاری صاحب تری سپارے قرآن کا سمندر ہے بڑی کتاب ہے بڑا نصاب ہے بڑی کتاب ہے ادا سمجھن کا بڑا مشکل ہے بڑا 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 ترجمہ ہے بڑی کتاب ہے وعدے قل ہو اللہ احد سورت ایمان کے نامے دا وعدے گناہ تن بچ رہے سی شرک بدعت دی بڑی زیادتی بڑا بڑا گناہ شرک ہے اج یہ دنیا اللہ بڑے بڑے گناہ گاروں کو بخش دیتے ہیں شرک والے دی بخشش کوئی نہیں اج پیو ماں دی گستاخ دی بخشش کوئی نہیں شرابی دی بخشش کوئی نہیں بوڑھے پہ زنا کرنے والے دی بخشش کوئی نہیں سود کھانے والے دی بخشش کوئی نہیں دوزخ کھانے والے دی بخشش کوئی نہیں اج دنی سارے دل صاف کرو دل صاف کرو سنو سنو کرو مبارک دنی ہے فرشتے کو مبارک دینے پن کئی کوچا رات بھولتے رہ گئے قرآن نال نماز نال مسجد آباد رہ گئے بوز کینا ختم کرو سنو کرو مہربانی کرو بڑا بھی جن کھڑا دے میں اج دے بعد رب نال کئی کو شریک علامہ اقبال ترجمہ کی دے تری سپارے قرآن توتا کہانی ہے پلیٹا واسطے برکت واسطے قبری تے پڑھن واسطے ختم واسطے تے کو سمجھ نہیں مسلمان ہی قل ہو اللہ دے ترجمے کو سمجھ وائیں وڈے گناہ کر بچ پوسی علامہ دے قل ہو اللہ احد قل ہو اللہ احد قل ہو اللہ احد کی رمز کو کیا سمجھا ہے تو جب خدا کے خاص بندوں کو خدا سمجھا ہے تو نبی ولی خدا دے خاص بندے خدا دے بھائیوال نہیں اللہ وحدہ لا شریک ہے تو تیجی گال ایک پکا ہے مولا علی شیر خدا کو رضی اللہ دعا ایک دی اللہ جلا میری موت آوے موت شہادت شہادت بھی مسجد مسجد آوارے آئے بیٹھے مبارک ہوئے جی میں حضرت علی ولی نے دعا کی دیے اکوی رمضان لیلت القدر تراوی دی نماز مسجد زخمی تھی دے شہید تھی دے اج بھی مولا علی مسجد دے ترس دے دے پہن اللہ سب کو نمازی پڑھاوے روزے دے چند دیان ایام مادودا گنتی دے دیان پنجوی چوی ستاوی اٹھاوی انتری الوداع تھی گئے وال قسمت والے کو نصیب ہو سی وال جناب تو مجبور ہے روزے دی چھٹی ہے سفر وچ بوڑھے پے وچ بیماری وچ چھٹی ہے سارے الوداع نماز دی چھٹی ہے کئی مجبوری ہے اتنے تک جو بندہ غرق تھیندا پہ بڈھدا پہ اللہ معاف کرے پچھلے دی کشتی الٹی ہے اپنا ہیڈ ٹاپس دے قریب اللہ معاف کرے دریا کشتی الٹ دین سمندر جناب بیڑے الٹ پلٹ تھیندن اتنے تک مسئلہ بندہ غرق تھیندا پہ کشتی الٹ گئی اوتھے بھی نماز دی نیت کرے قبلہ رو انشاءاللہ نماز دی حالت دے اگر موت آ گئی تے سیدھا جنت وچ بے نماز دی کیا ہے مہربانی کرو نبی سے فرمائے جڑے ویلے مرد عورت دی موت آسی اللہ ان دی قبر دیگر دی نماز کا ٹائم بنا دے سی فرشتے پولیس زمین چرے دے ہوئے گرج دار آواز روک دار آواز اللہ دی پولیس کو نہ خون ہے نہ سفارے سے نہ رشوت ہے من ربوں کا اے دوانا مائی بیوی جڑا وڈا بندہ پیسہ پگلا ہے کوٹھی مکان سامان نہیں دکان نہیں کفن ہے اے تا پیسے بنی جے بھائی من ربوں کا رب نال تیری وفاداری کیا ہے رب کو وعدہ ولا شریف منیا وی من ربوں کا واسطے نماز سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی جڑے ولے نبی صحیح گئے معراج دے اوتے او کیا آدھے شاعر آدھے خود اللہ نے کتاب محمد رفیق شاہ صاحب نے ساکو سکے سارے علماء جلسے کریں حافظ خاری اشتہار چھپیں فلانے مولانا صاحب میزبان فلانے محمد
امام خطیب صاحب عالم او جلسہ پہ دسنا جدا میزبان اللہ ہے تے مہمان خطیب محمد رسول اللہ ہے ایو عاشق نے کہ خود اللہ نے ادا شاہ سر فون کیتے سواری بھیجیے بندہ بھیجے وعدے اے اللہ دی سنت ہے ساری حکومت سارا امریکہ برطانیہ الٹا لٹک کے مر ونجے اللہ کا نظام قیامت تک چلتا رہا سی قرآن چلتا رہا سی جے جے مشن محمد رب دی محنت او چلتا رہا سی قیامت تک چلتا رہا سی کیوں اللہ نے خود عرشوں پہ محبوب کو بلوایا اللہ نے خود عرشوں پہ محبوب کو بلوایا سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا 70,000 فرد حقات موسیٰ علیہ السلام ترستے ترپتے سکھتے رہ گئے بغیر التماس تے التجاد اللہ نے سارے نبی کو دیدار کرائے والا اللہ نے پوچھا سنا نبی اتنی امت اتنی سپارے قرآن حوض کوثر اتنی عزت اج میں تو پوچھنا جتنی عزت سارے نبی سے دی دنیا میں کہیں دی تھوڑے ڈیرا غازی خان دے چیف سردار فاروق لغاری صدر پاکستان ایوان صدر پاکستان فوج دیں گے کون اشتہار چھپے گا کون فون کرے گا وہ پتر ہوئے جماعت بس وہ فر گئی صدر پاکستان فوج دیں گے لیکن 15ویں صدی میں دی پہ اشتہار چھپ دے بن محمد رسول اللہ قرآن اشتہار لگا کرے محمد رسول اللہ دنیا کائنات ساری تاریخ بھی کرے دی محمد رسول اللہ آکو صلی اللہ پیچھے نبی سے جب اللہ کے سامنے گن اللہ نے کہ سونا تے کو اتنی بڑی ختم نبوت تاج پوائے سونا تے کو اتنی عزت دیتی ہے نبی سے جواب کیا دیتے اللہ سے یہاں جلے تائم میں کو ختم نبوت تاج پوائے سونا میں سردار دانا گھر تیدا پیت اللہ تے تواف بھٹے دا مرد عورتا ہے کہ دے سامنے ننگے تواف عبادت بھٹے دی پتھر دی لات منات عزا حبل پوجا پاک منت انہیں دی میں محنت کی دیئے برادرنا لڑائی لڑیے قریش حاشم برادری جنگ لڑیے سونا میں سارا کچھ بیکار تھے میرے نال جیل کٹیے میں محمد عربی سب قربانی دیتیے آج میں جنا عرش سے آیا تھا میں کو منگوائے میں تیرے بیت اللہ تیری عبادت تیرا ثواب تیرا سجدہ جول دیکھو بیت اللہ جھومتا پہ سعودی حکومت پریشان ہے بلڈنگ ڈھا ڈھا دے حرم پڑے دے بن پاکستان ہندوستان انگلستان دنیا دے مسلمان او جناب پہ گن عاشق جی دے آج جی میں تورا دریائے سمندر اے دریائے سید ٹھاچا مرے دے سائر سیلاب نکل دے مہاج جی سیلاب آگے پانی جوش جا کے کھل بردار جوش جی پانی ایویں بیت اللہ شریف ٹھاچا مرے دا پہ سجدہ اللہ دا پکار اللہ دی عبادت اللہ دی نبی سے رپورٹ پیش کی جس ہونا جل تائمے کو ختم نہ ہوا تو تاج پوائے اے بھتے دی پکار ہے عبادت منت منو دی بھتے دی تواف ہونے گا آج جنہوں میں محمد ربی ارشد آیا سارے پڑھو دفتر ہی آتو للہ والسلامات و طیبات اے وجہ لوگ بچن پر ایم پی ایم انہیں جل تورا کم کر رہے ہیں نا صحیح مہربانی شکریہ بڑا کم کر دیتے جنہوں نبی سے بھائی اللہ سیاں اے مرد آتا پترے دی پوجا بھتے دی عبادت بھتے دی پکار اج جنا میں محمد بھی آیا بیٹھا قیامت تک میری نمک حلال امت سجدہ بھی دے دا قیام بھی دے دا رکوع بھی دے دا طواف بھی دے دا عبادت تیری نمک حلال نہ فرمان دے بازی نہ نمک حرام نہ لنتے لوسی مسلمان نہ نمک حلال دے میری حیا والی امت قیامت تک منوتی بھی تیری عبادت بھی تیری پکار بھی تیری صدا بھی تیری دعا بھی تیری سجدہ بھی تیرا التحیات للہ جسم دی عبادت تیرے واسطے مال دی عبادت تیرے واسطے بدن دی عبادت تیرے واسطے میری نمک حلال امت کنے نہ ویسی ہون تو مالک خالق رازق اللہ والصلوات والطیبات اللہ کیا فرمائے السلام علیک ایوہ النبی میرا نبی سلام ہو بھی بڑی محنت کی دی میری توحید دا باغ بڑھائی میری توحید دا جھنڈا لئی السلام علیک ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ نبی سی مالک مسلم نہ کہا السلام علینا وعلا عباد اللہ صالحین اس واسطے مہربانی کرو گرمی سخت ہے اللہ پاک کو ساکو یہ پسینے پگا دی مزدور دے سی اللہ مزدور دے دا اللہ انعام دے دے جنت دا ٹکٹ گھنتے ویسو لیکن ہے کم کرو مہربانی کرو مہربانی کرو اج فیصلہ کرو اج دے بعد جو غلطی تھی گئے نماز قضا نہ تھی سی نماز دی چھٹی کہنی روزانہ مہینہ گزر گئے اور قسمت والے کو نصیب ہو سی چی روز ہیں ہر عبادت فرض نفل نہ نبی سے فرمائے میری امت کو کھائے نفل کا ذخیرہ رکھائے کیوں جو نماز کا حساب ہو سی پانچ نمازاں دو نمازاں
رمضان ٹھیک ہے سارے کو بچپن سفر ہے کھلی کا ذخیرہ رکھو جہاں ویسے فرض کھٹکو سر اللہ کلی سواخی فرشتے بوجھے کو نفل دا ذخیرہ ہے اللہ سیا مغرب کا چیز رکھا تھا ابھی پڑھے حجت پڑھی تراوی سنت پڑھتا لے کے بھی رکھا تراوی اللہ سی میرے محمد عربی میرا نبی جو کو پیار ہے نبی دی امت دی نسبت نفل کو فرض کا درجہ دے دے حساب پورا کر دے جنت دے بھیج آج کے بعد فیصلہ کرو اللہ صاحب نمازی بنا نمازی بنا اللہ ہے پچھانے کو دیکھو میں دے دوں پانی کا نہیں ہوتا جنگل بستی ہوتی ہے مرد عورت مٹی کے تیمن کا نماز پڑھتے پہ سب بڑا افسوس ہے پنجاب کے سندھ نماز کا نماز کی توہین کریں دے ویگن کا ڈرائیور کوچ کا ڈرائیور افسوس مسلمان تھی ساری گھر مسلمان نہ لے سب سے زیادہ سفر مصروفیت پٹھان دیے کراچی تو پشاور مردان سوابی سوات بونی 2000 کلومیٹر سفر ہے 2000 کلومیٹر نماز کا ٹائم تھی دے سفر تو کو پریشانی ہوتی ہے پٹھان کا اعلان تھی دے بس رکتی پیے مرد عورت حضور کرو نماز پہلے سفر بعد لیکن افسوس ہے سارے پنجاب سندھ والے پہلے تو سارے ویگن کا سوارا نماز کا آج ہے افسوس نماز کا کنڈر کا ڈرائیور کنڈکٹر پھوکر پائے ہوتے نماز بولتے لیکن نماز کا ٹائم کتنے ٹائم اللہ دبانا خدا کی قسم ہے سویرے ویگن تو کٹے نہیں بس تو کٹے نہیں ٹریکٹر تو کٹے نہیں رزق اللہ بھیجے دے رزق اللہ بھیجے دے اللہ کے کول خزانہ آج دعا مقصود اللہ سب کی روزی برکت فرماوے آج نماز کا فیصلہ کرو روزے کا مہینہ الوداع کر کے نماز کی چھٹی کہنی سارے گھر بے نماز ہیں اکثر بے نماز ہیں نماز کی اہمیت کہنی نوجوان خاص کر موبائل میں قرآن کا رشتہ کر دیتے قرآن کا رشتہ کٹ کے نماز پڑھتے کہنی موبائل کی رات فلم موبائل انٹرنیٹ چھوڑو کیا موبائل ہے موبائل مر جائے عورتیں بولا موسیٰ علیہ السلام زمین دے بیٹھے فرش دے موبائل ارش نہ گال موسیٰ کی اما لگال کرنے بیٹھے خدا نہ عیسیٰ علیہ السلام دی اما کنواری ہے ہاتھ وچ موبائل ہے رابطہ اللہ نہ منت منی سے روزے دی منت ہے اصا منت بنے تو کھاون پیون دی اس واسطے تو کو مبارک ہوئے سارے حضرات اے یاد رکھا ہے اج سب کو مولا علی دی پسند نصیب تھی گرمی دا روزہ حضرت علی والی پسند رات دی تراوی اور جناب مسجد دی زندگی حضرت علی والی پسند ہے گرمی کا روزہ جہاد وال جناب علی حضرت علی نے پسند کی دے موت شہادت دی شہید تھی دے پھر ایک گال پکڑی وجہ رمضان شریف جنگ دے بدرے پہلی جنگ کافر گوشت کھاتے مرغیاں کھاتے نبی سے بھوکے پیاسے ساری رات نبی سے روندے رہ گئے اجن بدر کا میدان گواہے صدیق عمر مولا علی شیر خدا حضرت بلال 313 ساری رات جمعہ رات 17 رمضان جمعہ رات روندے رہ گئے کہیں دے سامنے آج آپ عید کے میدان بیٹھے فرشتے لکھتے پھر اللہ ادا کرے ایمان نال کوئی دیوبند کرے بھی شیعہ سنی جی گال نہیں گال قرآن دیے قرآن آدے نبی سے آمنہ دلال سرکار مدینہ تاجدار ختم نبوت صدیق عمر حضرت علی سارے رضی اللہ ساری رات روتے رہ گئے سویرے جنگ لڑنی ہے پہلی جنگ ہے روزہ افطار کا سامان کوئی نہیں پانی کوئی نہیں پہاڑ پتھر بدر کا میدان فجر کو اعلان تھے ٹیلی فون آ گئے والا قدر نہ سارا کو مزہ بدر وانتم اذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون اور سارے پکاؤ جا قرآن سچا ہے سارے کو قرآن اللہ کرا دے میرا محمد عربی صدیق عمر مولا علی صحابہ نصر بدر کے میدان تاری مدد کہیں کی دی مدد کون کریں گے کوئی اپا ہاتھ باتے پرسوں ایاک نعبد و ایاک بس یہ مہربانی کرائے اللہ تعالیٰ ہدایت نصیب فرماوے مدد کون کرے دے اللہ تو خوش رکھے سارے محمد رفیق شاہ صاحب بڑے خاندان دے بندے سارے تو سے بھی جو او لوگ پیدا تھے قرآن دی عزت قرآن نال تو سے دتارو ہے کراچی تک ونجو سمندر تک ونجو ہندوستان دے بارڈر تک ونجو لاہور بارڈر ونجو تو سے جو حافظ کاری لوگ کو قرآن کھڑے سکھیں دے لاہور دے کروڑ پتی کراچی دے دا فیکٹری مالک گلشن اقبال میں کہا کہ مول صاحب ہم تو سارا گھر قرآن کو نہیں جانتے تھے یہ تو سے کا حافظ کاری آیا میرے سارے بچوں کو قرآن کا حافظ بنا دیا یہ تو مجید ندیم صاحب رحمت اللہ حضر رشتہ دار ہیں ندیم صاحب او خطیب پیدا جن قرآن نال پوری دنیا کو روشن کر دیتے ہیں اللہ قبر روشن کرما قاری عبد الکریم صاحب یہ غریب لوگ ہیں غریب غریب ہے اللہ دولت دیتی ہے قرآن دی انہیں جو
والدین غریب ہیں قرآن پڑھے دن مستی چل چل گیا مولا مستی چل سکی دے سی ندیم صاحب دے والد قرآن پڑھے دیا مستی دے اور گھرے میں چل چل دے اج قرآن والد اولاد کو اللہ دو ہائیں جہاں روشن کر دیتے اللہ قرآن ایمان نصیب فرماوے ان تیاری کرو سارے گرمی سختے اللہ تعالیٰ قبر اشدی گرمی تو بچاوے اے دو رکعت بڑی افضل ہے سارے ساتھی آ گئے سب پسی دیا کرو دو رکعت نماز